बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 2 फरवरी 2021 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम आप तक लेकर आते हैं ऑथेंटिक खबरें। तो साथ में मौजूद घंटी के निशान को भी दबाइएगा ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम होगा, इसमें बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं शाम की पहली खबर के साथ। गैर मुल्की निकाह के लिए ऑनलाइन कार्रवाई कैसे मुकम्मल करें। सऊदी वज़ारत इंसाफ ने कहा है कि सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्की नाजिज़ गेट के ज़रिए शराइत पूरी करने पर निकाह के लिए ऑनलाइन रिक्वेस्ट कर सकते हैं। आदिल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत इंसाफ का कहना है कि अगर दुल्हा और दुल्हन में से कोई एक गैर सऊदी हो, या दुल्हा और दुल्हन दोनों अरबी ना जानते हों, या दुल्हन का जो फैमिली सरपरस्त है खुद वकील हों, तो इन सूरतों में शादी की ऑनलाइन कार्रवाई अंजाम दी जा सकती है। निकाह की ऑनलाइन कार्रवाई के लिए मौसर वकालतनामा, निकाह के तमाम फरीकों की ऑनलाइन मौजूदगी ज़रूरी है। निकाह के फरीकों में से किसी एक की गैर मौजूदगी में उसका बाइख्तियार वकील ज़रूरी कार्रवाई मुकम्मल करा सकेगा। अगर दुल्हन मुतलका हो तो ऐसी सूरत में तलाकनामा या खुलानामा या फसख निकाह की दस्तावेज़ की असल कॉपी या फ़ोटो कॉपी पेश करना होगी। निकाह का कोई फरीक नाबालिग हो तो ऐसी सूरत में सरपरस्त के ख़त की असल कॉपी या जो है मुसद्दका फ़ोटो कॉपी पेश की जाएगी। अगर दुल्हन के बाप का इंतकाल हो गया हो तो ऐसी हालत में वारसों की असली फहरिस्त या उसकी फ़ोटोकॉपी पेश करना होगी। दुल्हा दुल्हन में से कोई एक सऊदी हो तो ऐसी सूरत में गैर सऊदी के साथ सऊदी की शादी का लाअमल नाफिज होगा। नाजिज़ गेट के ज़रिए ऑनलाइन कार्रवाई का तरीक़ाकार, शादी के लिए सर्विस और फिर अदालत का इंतखाब, दरख्वास्त दहिंदा और मुतल्लिका फरीकों से मुतल्लिक मालूमात का इंदराज, मतलूबा दस्तावेज़ात अटैच करना और दरख्वास्त देना होता है। मस्जिदुल हरम में नमाजियों के लिए नए कोरोना SOPs लागू। सऊदी अरब में कोरोना केसेस में फिर से इजाफा हो रहा है, जिसके बाद खदशा पैदा हो गया कि ये वबा बेकाबू ना हो जाए। लिहाजा चंद हफ्ते कबल सऊदी अरब में यौमिया केसेस 100 से भी नीचे आ गए थे। दोबारा केसेस में इजाफे के बाद सऊदी हुकूमत की जानिब से अहम इक़दाम का ऐलान कर दिया गया है। मस्जिदुल हरम में आने वाले नमाजियों को नए SOPs फॉलो करना होंगे। हरमैन शरीफैन का इंतज़ाम संभालने वाले इदारे की जानिब से ऐलान किया गया है कि वबा के मद्देनज़र इंतज़ामिया ने मस्जिदुल हरम में फ़र्ज़ नमाज़ों के दौरान नए SOPs जारी किए हैं। फ़र्ज़ नमाज अदा करने वालों को हदायत की गई है मस्जिद में दाखिल होते वक्त, बाहर निकलते वक्त और नमाज की अदायगी के दौरान भी चेहरे पर मास्क पहने रखेंगे। मस्जिद में तलावत कुरान पाक के लिए कुरान मजीद के नुस्खे लाने के बजाय अपने मोबाइल फ़ोन पर ही तलावत करने की हदायत दी गई है। दाखिले से पहले टेम्परेचर लाजमी चेक करना होगा। तमाम नमाजी घर से ही अपने साथ अलग जाए नमाज लाएंगे। मस्जिद में दाखिल वक्त होते वक्त सैनिटाइज़र भी यूज़ करना होगा। इसके अलावा नमाजियों को ख़बरदार किया गया है कि वो मस्जिद में खाने पीने की अशिया नहीं ला सकेंगे। ऐसा करने वालों की अशिया जब्त कर ली जाएंगी। नमाज के दौरान तमाम नमाजी समाजी फासले की पाबंदी करेंगे। मस्जिद में नमाज के लिए मखसूस मकामात पर ही खड़े होना होगा। मस्जिद से वापस निकलते वक्त भी समाजी फासले की पाबंदी करना होगी। दूसरी जानब सऊदी वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने खबरदार किया है कि अगर लोगों ने कोरोना को फैलने से रोकने के लिए पाबंदियों की खिलाफ वर्जियाँ जारी रखी तो उन्हें रोकने के लिए मज़ीद पाबंदियाँ लगाई जा सकती हैं। प्राइवेट इदारों में सऊदीज़ेशन की शरह 21.8%। सऊदी अफरादी क़ुव्वत फ़ंड हदफ के मातहत कौमी रोज़गार के अदाद व शुमार जमा करने वाले इदारे ने कहा है कि गुज़श्ता साल 2020 की आखिरी तिमाही के दौरान प्राइवेट इदारों में प्राइवेट कंपनियों में सऊदीज़ेशन की शरह बढ़कर 21.81% तक पहुँच गई है। 2019 के आखिरी तिमाही में ये शरह 20.90% थी। क्या सऊदी अरब में आज़ाद वीज़े का वजूद है? क्या सऊदी अरब में काम करने के लिए सिर्फ वर्क वीज़ा ही जारी किया जाता है? एजेंटों की जानिब से पैदा करने वाली इस्तिलाह आज़ाद वीज़े का तसव्वुर गलत है। वर्क वीज़े के अलावा सरमायाकारी के लिए खसूसी वीज़े जारी किए जाते हैं, ताहम उसका निज़ाम अलग है, जिसके तहत गैर मुल्की सरमायाकारों को खसूसी मराआत दी जाती हैं, जिसके इवज़ वो सऊदी अरब में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। पाकिस्तान और इंडिया में एजेंट सादा लोगों से भारी रकम लेकर उन्हें यह तासुर देते हैं कि वो आज़ाद वीज़े पर जाकर कहीं भी काम कर सकते हैं। ये तासुर कतई तौर पर गलत है, जिसकी वजह से लोगों को भारी फ़ीस देकर आज़ाद वीज़ा हासिल करने वाले जब यहाँ आते हैं तो उनको बेहद परेशानी का सामना करना पड़ता है। सऊदी अरब के वर्क वीज़े पर आने के ख्वाहिशमंदों को चाहिए कि वो जो वैलिड रिक्रूटिंग एजेंसी के ज़रिए ही मामला तय करें, जो बाकायदा लाइसेंस याफ्ता हों, ताकि बाद में ज़रूरत पड़ने पर उनसे रब्ता किया जा सके।
پاکستان اور انڈیا اور ان میں خاص کر دیہاتوں میں رہنے والے سادہ لو افراد کو ایجنٹ یہ کہہ کر ان سے بھاری پیسے وصول کر لیتے ہیں کہ آزاد ویزے پر سعودی عرب جانے کے بعد وہ اپنی مرضی سے جہاں کام کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ ایجنٹوں کے ہاتھ لوٹنے والے ایک متاثرہ شخص کا کہنا تھا کہ 5 لاکھ روپے میں ویزا خریدا تھا۔ ایجنٹ نے اس بات کا یقین دلایا کہ ویزا آزاد ہے، سعودی عرب پہنچ کر جہاں بہتر کام ملے کر سکتا ہوں۔ اس شخص کا کہنا تھا کہ جب میں سعودی عرب پہنچا تو مجھے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ کس سے رابطہ کرنا ہے اور کس کے پاس جانا ہے۔ ایئرپورٹ سے نکل کر شہر آیا تو مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا، کیونکہ نہ رہنے کا بندوبست تھا نہ ہی کھانے کا۔ متاثرہ شخص کا کہنا تھا کہ ایک ہم وطن کو دیکھ کر اسے اپنی حالت بیان کی جو مجھے اپنے ڈیرے پر لے گیا، جہاں چند دن بعد پتہ چلا کہ میرا ویزا تو چرواہے کا ہے جو دور دراز گاؤں کا ہے۔ اب مشکل یہ تھی میں نہ واپس جا سکتا تھا نہ ہی کچھ کرنے کے قابل تھا، کیونکہ یہاں پہنچ کر معلوم ہوا قانون کے مطابق میں کوئی دوسرا کام بھی نہیں کر سکتا۔ سامعین کرام، اس طرح کے متعدد واقعات جن میں بیان وقت کا ضیاع ہی ہوگا، تاہم یہ ضروری ہے کہ لوگ آزاد ویزے کی اصطلاح کو سمجھیں اور دھوکے باز ایجنٹوں کے چکر میں نہ آئیں، تاکہ کسی بھی مشکل صورتحال میں مبتلا ہو کر پریشان نہ ہوں۔ سعودی عرب میں آزاد ویزے کا کوئی تصور نہیں بلکہ ورک ویزے پر اس طرح کی پابندیاں عائد کر دی گئی ہیں کہ ویزے میں درج پیشے سے ہٹ کر دوسرا کام کرتے ہوئے گرفتار ہونے پر قید اور جرمانے کی سزا دی جاتی ہے۔ حال ہی میں سعودی عرب میں منفرد اقامہ متعارف کروایا گیا ہے، جس کے لیے شرائط قطعی طور پر مختلف ہیں۔ اس کے علاوہ فی الحال آزاد ویزے کی فرضی اصطلاح کے بارے میں آگاہ کرنا ہے کہ سادہ لو افراد ان ایجنٹوں کے چکر میں نہ پھنسیں۔ وزارت محنت کے قانون کے مطابق ورک ویزے پر آنے والوں کے لیے اس بات کی پابندی ہوتی ہے کہ وہ اپنے اسپانسر یعنی کفیل کے پاس ہی کام کریں۔ دوسری جگہ کام کرنے والے غیر قانونی تصور کیے جاتے ہیں۔ ایسے تارکین جو کفیل کے علاوہ دوسری جگہ کام کرتے ہیں، وزارت محنت کی قانونی اصطلاح میں انہیں عمالہ صاحبہ یعنی ایسے افراد جن کا کوئی پرسان حال نہ ہو کہا جاتا ہے۔ ان افراد کے خلاف قانون کی شق نمبر 30 کا اطلاق کیا جاتا ہے، جس پر گرفتاری کی صورت میں قید، 20 سے 50,000 ریال جرمانہ اور ڈی پورٹ کی سزا ہوتی ہے۔ غیر قانونی طور پر لوگوں کو روزگار یا ان کو رہنے کی سہولت فراہم کرنے والوں کو بھی سزا کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے سعودی عرب میں جو بھی کام کرنے کی نیت سے آنا چاہتے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ آزاد ویزے کی اصطلاح کو دل اور دماغ سے نکال دیں، تاکہ ان کو مستقبل میں کوئی پریشانی کا سامنا نہ ہو۔ ایک بڑی اپڈیٹ شامل کریں گے۔ پاکستان کی وفاقی حکومت نے سرکاری حج اسکیم 2021 کا اعلان کر دیا۔ حکومت پاکستان نے حج کے واجبات اکٹھے کرنے کے لیے بینکوں کو وزارتی مذہبی امور اور بین مذاہب ہیں آہنگی کو درخواستیں جمع کرانے کے لیے ٹینڈر جاری کر دیے۔ قواعد و ضوابط کے مطابق دلچسپی رکھنے والے بینکوں کی ملک بھر میں 25 برانچیں ہونی چاہیے، جن کے تحصیل پر آن لائن سروس بھی لازم ہے۔ متوقع طور پر حج اسکیم کا آغاز کراچی، لاہور اور کوئٹہ سے ہوگا۔ رواں سال حج کرنے کے خواہش مند افراد ادائیگی کی میعاد ختم ہونے سے پہلے حکومت کی جانب سے سرٹیفائیڈ بینک کی برانچ میں حج کے واجبات جمع کروانے ہوں گے۔ اس کے علاوہ حج کے واجبات وصول کرنے کے خواہش مندوں کو بینکوں کو 12 فروری 2021 تک اپنی درخواستیں جمع کروانے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ سعودی عرب سے پاکستانی اپنے رشتہ داروں کو گاڑی کیسے گفٹ کر سکتے ہیں؟ سعودی عرب اور دیگر ممالک میں مقیم اوورسیز پاکستانی استعمال شدہ گاڑی 2 سال میں ایک مرتبہ اپنے قریبی رشتہ داروں کو پاکستان بھیج سکتے ہیں، جس کی نوعیت 2 طرح کی ہو سکتی ہے، جس میں گفٹ اسکیم اور پرسنل بیگیج یعنی ذاتی سامان جو کہ خروج نہائی پر بھیجا جانا شامل ہے۔ اس اسکیم کے تحت بھیجی جانے والی گاڑی جو کہ 5 سیٹر ہو وہ 3 سال اور 7 سیٹر 5 سال سے زیادہ پرانی نہیں ہونی چاہیے۔ پاکستانی سفارت خانے یا قونصلیٹ کا کمرشل سیکشن وہیکل امپورٹ فارم جاری کرتا ہے، جس کے تحت گاڑی پاکستان میں اپنے کسی خونی رشتہ دار کو گفٹ کی جا سکتی ہے۔ قونصلیٹ کے متعلقہ ترجمان نے انفو ٹی وی کو بتایا کہ لوگوں میں عام تاثر یہ ہے کہ گفٹ اسکیم کے تحت بھیجے جانے والی گاڑی ڈیوٹی فری ہوگی، لیکن ایسا نہیں ہے، تاہم پرانی گاڑی کے حساب سے کسٹم ڈیوٹی وصول کی جاتی ہے۔ کسٹم ڈیوٹی کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب سے گاڑی بھیجنے والے کو ڈیوٹی کی رقم بھی باہر سے ہی ٹرانسفر کرنا ضروری ہے۔ گاڑی پاکستان پہنچنے پر ڈیوٹی وصول کی جائے گی۔ اس کے علاوہ گاڑی کے پاکستان پہنچنے پر کسٹم حکام سفارت خانے یا قونصلیٹ کی طرف سے دیے گئے لیٹر کی بنیاد پر گاڑی کے حساب سے ڈیوٹی کی کلیکشن کرتے ہیں۔ اس طرح گاڑی کی آنرشپ ٹرانسفر کا پروسیس مکمل کیا جاتا ہے۔ جازان میں مشین گن سے فائرنگ، نوجوان گرفتار۔ سعودی عرب کے علاقے جازان میں پولیس نے عوامی مقام پر مشین گن سے فائرنگ کرنے اور اس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کرنے والے مقامی نوجوان کو گرفتار کر لیا۔
اخبار 24 کے مطابق جازان پولیس نے بیان میں کہا کہ گرفتار نوجوان دوہرے جرم کا مرتکب ہوا۔ اس نے پابندی کے باوجود عوامی مقام پر مشین گن سے فائرنگ کی۔ دوسرا جرم یہ کیا کہ اس کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر شیئر کی، اور تیسرا جرم یہ کیا کہ اس نے موقع پر موجود لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالا۔ سعودی عرب میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس سینٹر کا افتتاح۔ سعودی عرب میں توانائی کے نئے آرٹیفیشل انٹیلیجنس سینٹر کا افتتاح کر دیا گیا۔ عرب نیوز کے مطابق اس سینٹر کا قیام سعودی وزارت توانائی اور سعودی ڈیٹا اینڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اتھارٹی کے درمیان MOUs پر دستخط کے بعد عمل میں آیا ہے۔ وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان اور سعودی ڈیٹا اینڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے سربراہ ڈاکٹر عبداللہ بن شرف الغامدی نے اس پر دستخط کیے۔ اس کا مقصد سعودی عرب میں مصنوعی ذہانت کو بڑھانا ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ شام وہ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔